اسلام علیکم بھائی جان، یہ دیکھو ہم اپنی گائے آئے ہیں، یہ ہماری گائے ہیں بہت ساری، کس نے دودھ لینا ہے ایک دو کلو ہمارے سے لے سکتے، اتنی مری ہے ہماری گائے ہیں 5 لاکھ، یہ سامنے کی جو چیز کھڑی ہے یہ بہت مہنگی، 10 کلو دودھ دیتی ہے، یہ دیکھو یہ ہمارا دے رہا ہے، وہ دیکھو یہ سب ہمارا دے رہی ہے، وہ اچھا ہے، وہ ہم نے عید میں کرنا ہے، عید میں اچھا جی.